وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ابواب ثلاثی مجرد ہم نے پڑھ لیے تھے، اس کی مشق کرنی باقی تھی، وہ ابھی ہم کرتے ہیں اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آگے بڑھیں گے. صفحہ نمبر 49 پیج 49، مشق نمبر 37 37. یہاں 15 افعال دیے ہوئے ہیں، ان کا مادہ بتانا ہے، ہم یہاں ایڈ کر دیں گے ان کا باب بتانا ہے، یہ بتانا ہے کہ معروف ہے کہ مجھول ہے، ماضی ہے کہ مضارع ہے، اور پھر اس کا ترجمہ کرنا ہے. نمبر 1، تفتحانی، اس کا مادہ ہے فا تا اور ہا، باب فتح، باب فتح، وزن اب یہ تفعلانی کا وزن جو ہے وہ تین جگہ پہ آتا ہے، تثنیہ مؤنث غائب، تثنیہ مذکر حاضر، تثنیہ مؤنث حاضر. تثنیہ مؤنث حاضر فعل مضارع معروف، تثنیہ مذکر حاضر فعل مضارع معروف، تثنیہ مؤنث غائب فعل مضارع معروف. ترجمہ، پہلے ہم غائب کا کر لیں، تثنیہ مؤنث غائب، وہ دو مؤنث کھولتی ہیں، تم دو مذکر کھولتے ہو، تم دو مؤنث کھولتی ہو. تفتحانی کے یہ تین معنی ہیں. نصدق، صاد دال قاف، باب نصر، وزن نفعل، صيغة جمع متکلم فعل مضارع معروف. ترجمہ، صدقہ یصدقو کے معنی ہیں سچ بولنا، سچ کہنا، ہم سچ بولتے ہیں. یلعبنا، نمبر 3، یلعبنا، لام عین با، باب سمع، کیا بنے گا ماضی مضارے؟ ماضی مضارے کیا بنے گا؟ باب سمع سے لام عین با، لعب یلعب، سمع سے بنا لعب، ٹھیک ہے. یسمع یلعب، یلعبنا یفعلنا، یفعلنا یسمعنا، تو اس کا وزن بن جائے گا
سیگا کیا ہے جی؟ جمع مؤنث غائب، فعل مضارع معروف. وہ سب کھیلتی ہیں، وہ جمع مؤنث کھیلتی ہیں. طلبتموہم، اصل میں ہے طلبتمہم، طا لام با، باب ہے نصر. طلب یطلب، اس کا پورے کا وزن پتہ کیا بنے گا؟ ہاں، لیکن کوئی صاحب اس کا اگر وزن صرف یہ لکھ دے نا، تو یہ بھی ٹھیک ہے. اچھا، فعلتم جو ہے یہ صیغہ کیا ہے جی؟ جمع مذکر حاضر فعل ماضی معروف، جمع مذکر حاضر فعل ماضی معروف. تم سب نے ان کو طلب کیا، اصل میں تھا طلب تم ہم، لیکن یہ جمع مذکر حاضر ماضی میں اگر آگے مفعول لگائیں تو میم کے بعد واو لگ جاتی ہے. طلب تموہم کنٹینیویشن کے لیے، اگر طلب تم ہم میں دا سپیڈ بریکر آتا ہے، ٹھیک ہے. طلب تموہم، تم سب نے ان سب کو طلب کیا، ان مردوں کو طلب، بریکٹ میں. اچھا، مردوں بریکٹ میں کریں گے. اگلا ہے جی ہضم تمونی، ہضم یا ہضمو کے معنی ہے شکست دینا. وزن اس کا ہے فعل تمونی، تم سب نے مجھے شکست. فعل تم صیغہ یہی ہے جی، تم سب نے مجھے شکست دی. ترزقینا، ترزقینا واحد مؤنث حاضر، واحد واحد مؤنث حاضر فعل مضارع مجهول. نشانی تجھے، بریکٹ میں مؤنث کو رزق دیا جاتا ہے. آگے چلے جی، تطلع الشمس، تطلع الشمس یہ ہے فعل، طا لام اور عین، باب نصرا، سمپل. تفعل تنصر کے وزن پر، یہ صیغہ کون سا ہے یہاں پہ؟ سورج مؤنث سماعی ہے،
सूरज तुलू होता है, सूरज तुलू होता है। रुजीकु रुज़िकु, उनको रिस्क दिया गया, वो रिस्क दिए गए। तलब ना, तलाम बा, बाब नसरा, फ़ाल ना, जमा मुतकल्लिम, फेल माजी मारूफ। क्या तर्जुमा है ये? तलब ना, हमने तलब किया, हम सब ने तलब किया, हम दो ने तलब किया। तलबा ना, मादा इसका है तलाम बा, बाब नसरा, वजन है इसका फ़ाला, फ़ाला ना। वाहिद मुज़क्कर गायब, फेल माजी मारूफ, उसने हमें तलब किया। नंबर 11 है तलबना। वही मादा उन मुअन्नस ने तलब किया, उन जमा मुअन्नस ने तलब किया, उन्होंने ब्रैकेट में जमा मुअन्नस तलब किया। अब हमने वोकैबुलरी को अबवाब के साथ याद करना है। हमारा जो अब काम है वो यही है। अब ये मादे और बाब का साथ है इकट्ठा। दखल तक, दखलता, दाल खा लाम बाब नसरा, दखला यदखुलु, फ़ालता, दखलता तू दाखिल हुआ, तू मुज़क्कर दाखिल हुआ। वैसे तू दाखिल हुआ बात पूरी हो गई। सयगलिबूना, सयगलिबूना, गैन लाम बा, गलबा यगलिबु, इसका होगा सयफ़इलूना। किसी ने यफ़इलूना किया है तो भी ठीक है। जमा मुज़क्कर गायब, फेल मुज़ारे मारूफ, अन करीब वो गालिब होंगे, अन करीब वो गालिब हो जाएंगे, हैं गालिब आएंगे, ठीक है गालिब होंगे अन करीब। सा ने माना को मखसूस कर दिया है मुस्तकबिल में, मुस्तकबिल करीब में। अच्छा जी, आगे है नंबर 14 ज़ुकिरा। ये तो मुश्किल नहीं है, ज़ुकिरा, ज़ाल काफ रा, बाब नसरा, ज़करा यज़कुरु, वजन है वाहिद मुज़क्कर
غائب، ماضی مجهول، ذکرہ اسے یاد کیا گیا، اس مذکر کو یاد کیا گیا، وہ یاد کیا گیا، ٹھیک ہے، ثقلت ثقلت سا قاف لام باب کرما ثقل یثقل وزن ہے اس کا فعلت واحد مؤنث غائب فعل ماضی معروف ثقلت وہ بھاری ہوئی وہ مؤنث بھاری ہوئی اب ہم اللہ کا نام لے کر آگے بڑھتے ہیں آپ حضرات نے مرکب ناقص پڑھا ہوا ہے مرکب ناقص کا کیا نقص تھا بات مکمل نہیں ہوتی کیونکہ خبر معلوم نہیں ہوتی اسی طرح ایک ٹرم ہے فعل ناقص فعل ناقص ہم نے فعل میں آپ کو بتایا تھا کہ فعل کی تعریف کیا ہے پلس اس سے آگے بڑھے تو ہم نے کہا تھا خالی کام ہو تو وہ اس میں مصدر ہوتا ہے کام کا نام اس میں زمانہ نہ ہو وہ دوڑا وہ دوڑتا ہے وہ دوڑے گا اور ایک لفظ ہے وہ دوڑنا دوڑنا کیا ہے مصدر فعل ناقص وہ فعل ہوتا ہے جس میں فعل نہیں ہوتا صرف زمانہ ہوتا ہے فعل ناقص اس کو کہیں گے جس میں فعل نہیں ہوتا زمانہ ہوتا ہے یعنی اس میں صرف زمانہ ہوتا ہے مثال کے طور پہ وہ ہے وہ ہوگا اب اس میں کیا ہے زمانہ ہے فیل نہیں لہذا یہ مکمل فیل نہیں ہے اسے ہم کیا کہیں گے فیل ناقص نقص والا فیل ناقص چیزیں بھی بڑی کام کی ہوتی ہیں فیل ناقص جو ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے لیکن یہاں پر ہم فی الحال دو تین کا مطالعہ کریں گے جو ہمارے لیے کفایت کرے گا فعل ناقص ہے جی ایک ہے کانا قرآن مجید نے بہت جگہ آیا کان اللہ کانو وغیرہ کانا اس کا مادہ ہے جی کاف واو اور نون یہ کانا کیسے بنا یہ ابھی ہم آپ کو نہیں بتائیں گے لیکن مادہ اس کا ہم بتا رہے ہیں کیا ہے کاف واو اور نون کانا ایک فعل ناقص ہے کانا کے معنی ہے وہ تھا یا وہ ہو گیا کانا فعل ناقص ہے اس میں وہ تو موجود ہے لیکن کام موجود نہیں ہے اب چونکہ وہ موجود ہے تو وہ کی شکلیں تو 14 ہوتی ہیں وہ ایک وہ دو وہ سب وہ مؤنث ایک وہ مؤنث دو وہ مؤنث سب تو ایک تم دو
تو فعل ناقص کے بارے میں ہم نے ایک بات بتا دی کہ اس میں نقصد دوسری بات یہ ہے، فعل ناقص کے اندر جو ضمیر موجود ہوتی ہے، جیسے کانا کے اندر ضمیر ہے ہوا، وہ تھا، اس میں ضمیر موجود ہے ہوا، اس کو فاعل نہیں کہتے، اس کو فاعل نہیں کہتے بلکہ کانا کا اسم کہتے ہیں۔ دوسری بات، چودہ سیکھے ہیں اس کے پورے، کانا کانا کانو کانت کانتا کننا کنتا کنتما کنتم کنتی کنتما کنتنا کنتو کننا، یہ قرآن مجید میں بہت استعمال ہوئے ہیں۔ ابھی ہم گردان لکھیں گے، لیکن پہلے آپ کو بتا دوں کہ اس کے اندر، اب کانا کے اندر جو اس کا اسم ہے وہ کیا ہے؟ اس کو ہم فائل نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ فیل تو ہے ہی نہیں، فیل تو ہوا ہی نہیں اس میں، تو اس کا اسم ہے۔ فعل ناقص کی خبر حالت نصب میں آتی ہے۔ تیسری بات، کان اللہ سمیعا بصیرا، سمیعا بصیرا، یہ کانا کی خبر ہے۔ وکان ذلک فی الکتاب مسطورا، ٹھیک ہے، تو کانا کی خبر نصب۔ اب ہم سب سے پہلے کانا کی ہم گردان کو ذرا دیکھیں، ہے وہی سٹیپ، کوئی اس میں نئی چیز نہیں ہے۔ کانا کانا، تھوڑا سا واو کی وجہ سے مسئلہ پڑا ہے، کانا کانا کانو کانت، کانتا کننا، کنتا کن تما کن تم، کن تم یاد آ رہا ہے، ان کن تم، کن تی کن تما کن تن، اچھا یہ ہے اس کا ایک مضارے بھی ہے، وہ تھا تو ہو گیا ماضی، مضارے ہوگا وہ ہے یا وہ ہو گیا، اسی طرح یکونو یکونانی یکن، یکونو یکونانی یکونونا، تکونو تکونانی یکننا، تکونینا تکونانی تکننا، اکونو نکونو، اس کے معنی ہیں وہ ہے یا وہ ہوگا، اور کانا کے معنی ہیں وہ تھا۔ اب دیکھیے یہ وہ نہیں ہے، اس کے لیے آتا ہے لیسا،
یہ بھی فعل ناقص ہے. آپ کو یاد ہے کہ لیسا کے بعد خبر کیا ہوتی تھی؟ نصب کے ساتھ یا با کے ساتھ جر میں ہوتی تھی, لیکن اوریجنلی نصب کے ساتھ. اچھا, اس کی گردان ہے لیسا, لیسا, لیسو, لیست, لیستا. کتاب سے دیکھ کے نا پڑھے, زبانیات دبتا ہے. لسنا, لستا, لستما, لستم, لستی, لستما, لستن, لست, لسنا. آپ یہ ذہن رکھیے گا کہ جب مادے میں واؤ اور یا آ جاتا ہے نا, جیسے قالا ہے, قالا کا مادہ ہے قاف, واؤ اور لام. جب مادے میں واؤ اور یا آتا ہے تو گردان میں ویریشن آتی ہے, وہ ہم تیسری کتاب میں پڑھیں گے اس کے اصول, ٹھیک ہے. لیکن جس طرح کانا کی گردان ہے نا, اسی طرح قالا کا بھی ہے گردان. قالا, قالا, قالو, قالت, قالتا, قلنا, قلتا, قلتما, قلتم, قلتی, قلتما, قلتنا, قلتو, قلنا, کانا, کانا, کانو, کانت, کانتا, کننا, کنتا, کنتما, کنتم, کنتی, کنتما, کنتنا, کنتو, کننا. تو یہ گردان ذرا ذہن میں ہو, پکی ہو. کل اس پہ ہم انشاءاللہ تعالی اس کی خبر کے بارے میں پڑھیں گے, اور اس کے بارے میں کچھ اور چیزیں بھی انشاءاللہ پڑھیں گے. یہ تھوڑا ٹیکنیکل ہے, لیکن یہ آپ دیکھیں کہ اس کا استعمال قرآن مجید میں بہت زیادہ ہے. لہٰذا پورے انشراح کے ساتھ آئیے اس کو یاد کر کے. اس سے اس کی وجہ سے ترجمہ میں بہت سی آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں. تو آپ حضرات اس کے لیے تیاری کر کے آئیے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.